जज्बा ना हो और मकसद वाज़े ना हो, तो मैदान जंग में लड़ना तो बहुत दूर की बात है, आप उस वहाँ पे कदम भी नहीं जमा सकते। और यही हम देख रहे हैं अमरीकी फ़ौज में कि अमरीकी फ़ौज से जो उसके फ़ौजी हैं, उसके अफ़सरान हैं, रज़ाकार हैं, बहुत सारे फ़ौज से जुड़े हुए, वो अमरीकी फ़ौज से अब जान छुड़ाना चाह रहे हैं, उसको छोड़ना चाह रहे हैं। और ये जो तनासुब है, ये जो शरह है, इस हद तक बढ़ चुकी है कि अगर मैं आपको बताऊँगा तो आप हैरान हो जाएँगे, चौंक उठेंगे। मेरा नाम है अज़हर अली ख़ान और आप देख रहे हैं आज की बात। जीआई राइट्स ऑनलाइन एक ऑनलाइन प्लेटफ़ॉर्म है जो अमरीकी फ़ौजियों को ये सहूलत देता है 24 घंटे के आप हमसे राब्ता करें, अपने मसाइल डिस्कस करें और बताएँ कि आप क्या कहाँ-कहाँ ज़हनी दबाव फ़ील कर रहे हैं, और अगर आपको कोई किसी तरह की भी कोई मदद चाहिए, तो हम आपको देंगे। तो उसके एक डायरेक्टर हैं, उनका नाम है बिल गैल्विन। उन्होंने अमरीकी मीडिया से बातचीत की है, अमरीकी मीडिया ने उनका इंटरव्यू किया है और उन्होंने बताया है कि इस जो अमरीकी फ़ौजी फ़ौज से जान छुड़ाना चाहते हैं, और ये शरह इस हद तक बढ़ चुकी है कि हर थोड़ी देर बाद हमें एक फ़ोन कॉल रिसीव हो रही है। मजमूई तौर पे ये 1000% बढ़ चुकी है। यानी हर थोड़ी देर के बाद एक फ़ौजी हमसे राब्ता करता है और पूछता है कि मैं किस तरह अमरीकी फ़ौज को छोड़ सकता हूँ। अमरीकी फ़ौज को छोड़ने का असल में एक पूरा एक प्रोसेस है और उस प्रोसेस को फ़ॉलो करना पड़ता है। जब आप राब्ता करके ये कहते हैं अमरीकी फ़ौज से कि मैं आपकी फ़ौज में काम करता हूँ, मेरा फ़लाँ-फ़लाँ सर्विस नंबर है और मैं इस फ़ौज को छोड़ना चाहता हूँ, तो वो इमीडिएटली आपको फ़ारिग कर देते हैं, फ़ौरी तौर पे आपको फ़ारिग कर देते हैं, लेकिन एक प्रोसेस से गुज़ारते हैं। सबसे पहले आपको एक रिटन स्टेटमेंट देना होता है, एक तहरीरी जवाब देना होता है कि क्यों आप अमरीकी फ़ौज को छोड़ना चाहते हैं। उसके बाद मुख्तलिफ़ माहिर नफ्सियात आपसे बात करते हैं, मुख्तलिफ़ ऑफ़िसर्स आपसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आपके ज़हन की सतह में सबसे नीचे उसकी बुनियाद में कौन-सी ऐसी बात छुपी है जिसकी वजह से आप अमरीकी फ़ौज से जान छुड़ाना चाहते हैं, उसको छोड़ना चाहते हैं और वहाँ से जाना चाहते हैं। तो इसके लिए पूरा एक प्रोसेस है, चूँकि फ़ॉलो करना पड़ता है इसलिए उसकी तैयारी भी करना पड़ती है। तो जीआई राइट्स ऑनलाइन जो एक प्लेटफ़ॉर्म है वो बुनियादी तौर पे इन फ़ौजियों को जो चाहते हैं कि वो अमरीकी फ़ौज को छोड़ दें, बाकायदा तैयार करता है और उनको बताता है कि आपको क्या बात करनी है, कैसे बात करनी है और किस तरह आप आसानी से इस फ़ौज से जा सकते हैं, ताकि आपको कुछ पर्क्स एंड बेनिफिट्स वगैरह जो मिलते रहते हैं बाद में, वो भी आपके बरकरार रहें, तमाम आपको जो फ़वाइद हैं वो मिलते रहें फ़ौज से। इसी तरह उन्होंने ये बताया है बिल गैल्विन ने कि हमारे पास ऐसे लोगों की भी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है जो री-इनलिस्ट नहीं होना चाहते, यानी अपना इंदराज आर्मी में दोबारा नहीं कराना चाहते, अपने कॉन्ट्रैक्ट की मुद्दत जो मियाद है उसकी कॉन्ट्रैक्ट की मुलाजमत की वो पूरी होने के बाद वो दोबारा इस आर्मी में नहीं जाना चाहते। अब उनसे सवाल किए गए कुछ लोगों से जो जिन्होंने राब्ता किया। अच्छा, और ये मैं बता दूं आपको कि ये हर कैटेगरी के लोग हैं, इसमें एक आम फ़ौजी भी है और इसके बाद मुख्तलिफ़ किस्म के सीनियर लेवल्स पे भी लोग हैं और यहाँ तक कि उन्होंने बताया कि कमांडिंग ऑफिसर तक हैं, यानी मेजर तक जो होती है वहाँ तक के लोग हैं जो राब्ता कर रहे हैं, बता रहे हैं कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, हम ज़हनी दबाव का शिकार हैं। और उनसे पूछा गया कि आप ज़हनी दबाव का शिकार क्यों हैं, तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि हमें इस गवर्नमेंट पे ट्रस्ट नहीं रहा, हमें पहले भी नहीं था लेकिन अब जब से ईरान पे हमला हुआ है हमें बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं रहा अपनी हुकूमत पर, ये इस्तेमाल हो रही है और हमें भी इस्तेमाल कर रही है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि हम एक मजमूई तौर पे उनका ये कहना है, सभी लोगों का जो फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि हमें अमरीकी फ़ौज छोड़नी है, उन सब लोगों का ये कहना है कि हमें इस्तेमाल किया जा रहा है और इसी के साथ साथ उनको ये भी लगता है कि हम जिस जंग में कूद रहे हैं, कूद चुके हैं, उसका कोई जवाज़ नहीं है। हम आम लोगों को मार रहे हैं, हम सिविलियंस को मार रहे हैं, इनोसेंट लोगों को मार रहे हैं, मासूम लोगों को मार रहे हैं। और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हमें तब हुई जब जंग के पहले ही दिन ईरान के एक स्कूल पे अमरीकी फ़ौज ने हमला किया और वहाँ पे मज़लूम बच्चियों को बारूद से जला दिया। 165 बच्चियाँ जो हैं वहाँ पर शहीद कर दी गईं ईरान के स्कूल में। वो हमारे लिए इंतहाई कर्बनाक लम्हात थे। हम सो नहीं सके और एक फ़ौजी ने यहाँ तक बताया कि मैं बहुत ज़्यादा घबराहट में चलता फिरता रहा, वॉक करता रहा और उसके बाद मैंने अपने हाथ धोए बाकायदा साबुन से और उसके बाद जाके मैं सर टिका के अपनी कुर्सी पे बैठ गया और मुझसे ये बिल्कुल भी मैं ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था कि हमारी फ़ौज ने 165 मासूम बच्चियों को जो बेगुनाह थी, जिनका कोई कसूर नहीं था, सिर्फ उन्हें इस जुल्म की भेंट इसलिए चढ़ा दिया गया ताकि ईरान को एक सबक दिया जाए, दहशत फैलाई जाए और उसकी कौम को डराया जाए। इसी
اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو مختلف رینکس کے آفیسر تھے ان میں سرجنز بھی شامل تھے, ان میں فزیشنز شامل تھے جو امریکی فوج کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز ہیں اور سینئر ڈاکٹرز ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ ہم بھی بہت زیادہ ذہنی دباؤ اور تناؤ محسوس کر رہے ہیں, اور ہم نہیں چاہتے کہ ایک ایسی فوج کا حصہ رہیں جو لا حاصل جنگ کے اندر کود پڑی ہے, مسلسل استعمال کی جا رہی ہے اور مظلوموں کا شکار کر رہی ہے, ان کو چن چن کر قتل کر رہی ہے, اوپر سے بم گراتی ہے, نیچے معصوم لوگ جو ہیں وہ شہید کر دیے جاتے ہیں, مار دیے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایک پورا پروسیس تھا جس میں وہ جانا چاہتے ہیں امریکی فوجی, اور جلد از جلد امریکی فوج سے جان چھڑانا چاہتے ہیں, اس کے باوجود کہ امریکی فوج میں کام کرنا ایک بہت ہی پرکشش کریئر ہے اور یہاں پہ بہت سے آپ کو ایسے فائدے ملتے ہیں مالی طور پہ بھی اور اس کے علاوہ بھی جو دنیا میں سب سے زیادہ پرکشش ہیں, اس کی فوج کا حصہ بننا چاہتے ہیں. یہ ایک سپر پاور کی فوج ہے, اس کی جو تربیت ہے وہ سب سے زبردست ہے پوری دنیا کے اندر, اور اس میں کام کرنا قابل فخر سمجھا جانا چاہیے, لیکن یہ ایک بہت زیادہ ذہنی دباؤ کا اور تناؤ کا اب سبب بنتا جا رہا ہے. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جب یہ فروری کے آخر میں یہ لوگ چل پڑے تھے ایران پر حملہ کرنے کے لیے, تو تبھی ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی تھی, ابھی ایران پہ حملہ نہیں ہوا تھا کہ ان کا جو جرالڈ آر فورڈ تھا, جو ان کا ایک امریکی بحری بیڑا تھا 13 ارب 20 کروڑ ڈالر مالیت کا, 4.5 ایکڑ طویل, اتنا بڑا کہ جو جس ملک کی طرف چل پڑتا تھا اس پہ سوار 4,500 فوجی اور ساز و سامان اور سرویلنس سسٹم, رڈار سسٹم اور فارورڈ اٹیک کی جو کیپیسٹی تھی وہ اس بات کا اعلان تھی کہ ہم جس کی طرف چل پڑے ہیں وہ ہمارے آگے سرنڈر کر دے, جھک جائے اور ہمارے چلنے پر ہی پیغام دے دے کہ میں آپ کا تابع دار ہوں, ہم نے تو سرنڈر کر دیا ہے. ایران نے وہ سرنڈر نہیں کیا, اور جرالڈ آر فورڈ جو روانہ ہوا تھا اس کے فوجی جو تھے وہ بہت زیادہ تنگ آ چکے تھے. ان کو اسی وقت سمجھ میں آ گیا تھا کہ ہم ایک ایسی جنگ میں جا رہے ہیں جو لا حاصل ہوگی اور جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور یہ امریکہ کو نہیں لڑنی چاہیے, اور یہ وہاں جانے کی ہماری تیاری نہیں ہے, اور جو ہمیں مار پڑے گی وہ بہت زیادہ شدید نوعیت کی ہوگی. وہ فوجی اس بات کو جنگ سے پہلے سمجھ چکے تھے, لیکن امریکی فوج اس بات کو مجموعی طور پہ نہیں سمجھ رہی تھی, اور ڈونلڈ ٹرمپ ان کو ایک آگ کی جنگ میں جھونکنا چاہتے تھے, اور اسی لیے انہوں نے اپنے ٹوائلٹس میں اپنے کپڑے پھنسا دیے, جس کی وجہ سے ان کے ٹوائلٹس کلاگڈ ہو گئے. اور وہ ایک خبر بھی ہمارے سامنے آئی کہ انہوں نے کس طرح ایک احتجاجاً اپنے ٹوائلٹس کو چوک کر دیا, اور اس میں دنیا کے سب سے بڑے اور سب سے مہنگے جدید بحری بیڑے میں جو ہے وہ ایک غلاظت کا ایک سیلاب آ گیا, اور اس کی صفائی نہیں کی جا سکی کیونکہ وہ جب تک کسی جگہ پہ رکے گا نہیں, پارک نہیں ہوگا, وہ اس کی صفائی نہیں کی جا سکتی تھی. اور جب وہ آگے آیا تو ایران نے اس کو اس قدر باندھ کر مارا, 17 زاویوں سے اس پہ حملے کیے گئے ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق, اور اس کو ناکارہ بنا کر واپس امریکہ بھیج دیا گیا. اور یہ امریکی تاریخ کا ایسا جنگی تاریخ کا انوکھا واقعہ ہے جو کبھی بھی امریکی بحریہ بھلائے نہیں بھولے گی. امریکی فوج سے پہلے ہم نے یہی ایک ٹرینڈ دیکھا ہے اسرائیل کی فوج میں بھی, اور ہم نے غیر معمولی طور پہ اس چیز کو وٹنس کیا ہے کہ کس طرح اسرائیل میں جو فوجی بھرتیاں ہیں وہ بالکل ہی ختم ہو گئیں. لوگوں نے آرمی جوائن کرنے سے انکار کر دیا, جو اسرائیلی ڈیفنس فورسز ہے اس کو جوائن کرنے سے انکار کر دیا, اس کے باوجود بھی کہ ایک پرکشش نوکری ان کی منتظر تھی. لیکن جب انہیں پتہ چلا کہ انہیں غزہ کے مظلوم بچوں کو صرف کاٹنا پیٹنا نہیں ہے بلکہ ان کو اب ایک حقیقی فوج سے لڑنا پڑ سکتا ہے, تو وہ ڈر گئے, وہ خوفزدہ ہو گئے. انہوں نے آرمی سے جان چھڑائی اور وہاں پر تیزی سے اس ریشو میں کمی آئی, اور وہ زیرو ہو گیا ریشو جو شرح تھی فوج میں جانے کی اسرائیل کی جانب سے. تو امریکی فوج سے اس کے فوجی جان چھڑا رہے ہیں. ارلی ریٹائرمنٹس, قبل از وقت ریٹائرمنٹس کا جو رجحان ہے وہ خوفناک حد تک بڑھ چکا ہے. یہ ایک طور پہ عدم اعتماد بھی ہے فوجی قیادت پہ بھی, سیاسی قیادت پر بھی, اور یہ ایک واضح طور پہ پیغام ہے فوجی قیادت کے لیے بھی, سیاسی قیادت کے لیے بھی امریکہ کی, کہ آپ جس جنگ میں گئے ہیں ایران کے خلاف اس میں آپ کے پاس انٹر ہونے کی تو اسٹریٹجی تھی لیکن ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے. آپ ایک جنگ میں ناکام ہو چکے ہیں, آپ مظلوموں کا قتل کر رہے ہیں, آپ استعمال ہو رہے ہیں, آپ اپنے فوجیوں کو مروا رہے ہیں, اور ہمارے جب ساتھیوں کی لاشیں ہمارے پاس یہاں پہنچتی ہیں تو ہم انہیں دیکھتے ہیں تو ہم گھبرا جاتے ہیں, اور ہم اس فوج میں نہیں رہنا چاہتے کیونکہ ہمیں لگتا یہ ہے کہ ہم مظلوموں کا قتل کر رہے ہیں, ایک لا حاصل جنگ لڑ رہے ہیں جس کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آئے گا. تو آنے والے دن اس حوالے سے امریکی فوج کے لیے زیادہ کڑے ہیں کیونکہ ان کا مقابلہ صرف ایران سے نہیں ہے, ان کا مقابلہ صرف پاسداران انقلاب سے نہیں ہے, بلکہ ان کا مقابلہ مقصد کے نہ ہونے سے بھی ہے, جذبے کے نہ ہونے سے بھی ہے, اور اپنے ہی فوجیوں کے جان چھڑانے کے خوفناک حد تک 1000% تک بڑھ جانے کے رجحان سے بھی ہے. اور ان کو جلد از جلد اب اس جنگ کو سمیٹنا پڑے گا اور اس جنگ سے باہر نکلنا پڑے گا, اس پورے خطے سے باہر نکلنا پڑے گا, اور اپنے آپ کو سنبھالنا پڑے گا, سمیٹنا پڑے گا, اپنے جو گھاؤ ان
کو بہت گہرے لگ چکے ہیں ان کا اب کسی طرح سے مداوع کرنا پڑے گا اور بتانا پڑے گا دنیا کو کہ ہم یہ جنگ واضح طور پر ناکام ہو چکے ہیں، ہم یہ جنگ ہار چکے ہیں اور ہم اس خطے سے جا رہے ہیں، زخمی جا رہے ہیں، بے ساکھیوں پہ واپس جا رہے ہیں، اپنی تمام بحریہ، فضائیہ، ٹیکنالوجی، ریڈار، سرویلنس سسٹم اور فارورڈ اٹیک کی کیپیسٹی کو جو آبنائے ہرمز کے پاس، جو خلیج فارس میں کہیں گر گئی، زمین پہ اصفہان میں کہیں گر گئی، باب المندب کے پاس کہیں کھو گئی، اس سب کو سمیٹ کر ہم واپس جا رہے ہیں اور ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم مکمل طور پر ناکام ہو گئے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں ایک نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔